जिसको है इरफान सजदा हुसैन Yeah.
میں ایک بہت بڑا فلسفہ ہے, شاعر نے اس کو خوب کہا ہے, آپ کی نظر کرتا ہوں. جب تبت شہادت قریب تر دیکھا, جب تبت شہادت قریب تر دیکھا, تب سنی علی اصغر اس طرح ہی ہے. لہد میں آ گئے مالا بھی اور فرشتے بھی, لہد میں آ سروش روز ازل ہی ہمارے دیدہ و دل, سبحان اللہ, سروش روز ازل ہی ہمارے دیدہ و دل, بطور خاص ہے
نقش پائے حسین جہاں برائے خوشنودی محمد والے محمد بلند سلام.